Tune in to Sports 360 with Ahmed Hamad. स्पोर्ट्स 360 के एक नए एपिसोड के साथ मैं हूं आपका होस्ट अहमद हमाद। व्यूअर्स, पाकिस्तान सुपर लीग के 17th मैच में पेशावर ज़ल्मी ने कराची किंग्स को 24 रन से हराकर पॉइंट्स टेबल पे चौथी पोजीशन हासिल कर ली है। कराची किंग ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का फैसला किया और उनका ये फैसला बिल्कुल सही साबित हुआ जब मोहम्मद आमिर ने अपने पहले 2 ओवर्स में मोहम्मद हारिस, बाबर आजम और साइम अयूब तीनों टॉप 3 के बैट्समैन को आउट करके वापस पवेलियन भेज दिया। पेशावर ज़ल्मी के मोहम्मद हारिस, जो कि फ्रॉम द वर्ड गो कहते हैं, पहली बॉल से ही जा रहे हैं ना, अंदाज से खेलना चाहते हैं, उनको बड़ा मैं कहता हूं प्लान करके आए थे मोहम्मद आमिर, और पहला ही बॉल फुल लेंथ बॉल इन स्विंगिंग यॉर्कर और वो बीट कर गए और सीधा सामने राइट इन फ्रंट ऑफ द विकेट उनके बैट्स पे बॉल लगा, तो इस तरह वो 0 पे आउट हो गए पहली ही बॉल पे इनिंग्स के। और फिर दूसरी विकेट जो है वो बाबर आजम की थी कि उसी ओवर, पहले ही ओवर की 5वीं बॉल पे बाबर आजम को ही सेम लेंथ पे उन्होंने बॉल किया और बाबर मिस कर गए और इस तरह बाबर आजम भी 0 पर ही LBW आउट हो गए। तो इस वक्त स्कोर था 1 और पेशावर ज़ल्मी के 2 खिलाड़ी आउट हो चुके थे। लेकिन यहां सिलसिला रुका नहीं विकेटें गिरने का, और मोहम्मद आमिर ने अपने दूसरे ओवर में साइम अयूब को भी आउट करके वापस पवेलियन भेज दिया। साइम अयूब, जिनका पेट शॉट है वो लेग साइड पे जबरदस्त स्क्वायर लेग और फाइन लेग के एरिया में एक टांग उठा के जबरदस्त फ्लिक करते हैं, छक्का लगा लेते हैं या चौका लगा लेते हैं, वही शॉट रिपीट करने गए, बॉल थोड़ा स्लो आया, टॉप एज लगा और इस तरह साइम अयूब जो है वो तैयब ताहिर ने उनका स्क्वायर लेग बाउंड्री पे कैच पकड़ा, तो मोहम्मद आमिर की तीसरी विकेट, और उसके बाद से मोहम्मद आमिर की सेलिब्रेशंस तो बनती थी। इस मौके पर 2.2 ओवर में 3 खिलाड़ी आउट हो चुके थे पेशावर ज़ल्मी के और इनका स्कोर था सिर्फ 2। लेकिन यहां से लेकर इनिंग्स के एंड तक 3 जबरदस्त पार्टनरशिप्स, चौथी, 5वीं और 6ठी विकेट की पार्टनरशिप ने इनका टोटल जो है बाकी मानदा 17.4 ओवर्स में 2 विकेटों के नुकसान पर 195 रन का इजाफा किया और इस तरह इन्होंने टोटल जो है बोर्ड पर 197 लगाया और इनके 5 खिलाड़ी आउट हुए। तो ये एक जबरदस्त मैं कहूंगा कि रिकवरी इन्होंने की। सबसे पहली पार्टनरशिप चौथी विकेट की, जिसमें हसीबुल्लाह, जो अपना पहला असल मैच खेल रहे थे, 19 साल हसीबुल्लाह, जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान के इलाके पशीन से है, अपनी पहली निफ्ट सेंचुरी जो है 29 गेंदों का सामना करते हुए मुकम्मल की और इनकी पहली 5 शॉट्स जो है वो बाउंड्रीज थी। लेकिन साथ साथ मैं कहूंगा कि लक ने भी इनको फेवर किया, क्योंकि आकिफ जावेद ने इनका एक फाइन लेग पे कैच छोड़ दिया जब इनका स्कोर सिर्फ 12 था। और इस चौथी विकेट की पार्टनरशिप में टॉम कोलर कैडमोर और हसीबुल्लाह ने 46 गेंदों का सामना करते हुए 82 रन बनाए और इन 82 रन में से 50 रन हसीबुल्लाह ने बनाए 29 गेंदों पर, जबकि टॉम कोलर कैडमोर, जो कि एंकर का रोल अदा कर रहे थे, 17 गेंदों पे 27 रन बनाए। हसीबुल्लाह ने अपने 50 रन 29 गेंदों का सामना करते हुए 4 चौकों और 3 छक्कों की मदद से मुकम्मल किए और इनका स्ट्राइक रेट था 172। इस स्कोर पे तब्रेज़ शम्सी ने इनको आउट किया और कैच पकड़ा बाउंड्री पे बैन कटिंग ने, तो ये 50 रन की जबरदस्त इनिंग खेलने के बाद आउट हो गए। इस वक्त इनकी टीम का स्कोर था 84 और 10 ओवर का खेल मुकम्मल हो चुका। इसके बाद रोवमन पावल और टॉम कोलर कैडमोर के दरमियान 51 गेंदों पे 85 रन की 5वीं विकेट की शराकत हुई और इस पार्टनरशिप में भी आपको नजर आएगा कि टॉम कोलर कैडमोर जो है वो एंकर का रोल अदा कर रहे हैं। 17 गेंदों पे 14 रन बनाए, लेकिन दूसरी तरफ 34 गेंदों पे 64 रन की धुआंधार इनिंग खेली रोवमन पावल और इनकी इनिंग में 6 चौके और 4 छक्के शामिल थे और स्ट्राइक रेट था इनका 188। और एंड में मैं कहूंगा कि एक और जबरदस्त फिनिश किया इन्होंने पेशावर ज़ल्मी ने। टॉम कोलर कैडमोर और आमिर जमाल ने 6ठी विकेट की शराकत में 9 गेंदों पे, सिर्फ 9 गेंदों पे 28 रन बनाए और इसमें 4 गेंदों पे कोलर ने 14 जबकि 5 गेंदों पे आमिर जमाल ने 13 रन बनाए। इस तरह इन्होंने आखिरी 5 ओवर में 73 रन बनाए, लेकिन आखिरी 4 ओवर्स की बात की जाए तो आखिरी 4 ओवर में 65 रन का इजाफा किया और इसमें आकिफ जावेद के आखिरी 2 ओवर में, एक में 14 और एक में 21, इसी तरह मोहम्मद आमिर के एक ओवर में 12 रन और आमिर यामीन के ओवर में 18 रन पर। और टॉम कोलर कैडमोर की इनिंग्स की अहमियत का तब अंदाजा हुआ कि जब अगर हम कराची किंग्स की इनिंग देखें तो दोनों एंड से विकेटें गिरती रही, लेकिन टॉम कोलर कैडमोर जैसे ही बाबर आजम आउट हुए, क्योंकि बाबर आजम एंकर का रोल अदा करते हैं, शीट एंकर का रोल अदा करते हैं, वो उनके आउट होने के बाद ये जिम्मेदारी टॉम कोलर कैडमोर ने अपना ली और कहा जा रहा था कि बहुत स्लो खेल रहे हैं, लेकिन इंपॉर्टेंस आपको नजर आई कि 197 उनकी टीम ने टोटल स्कोर किया 5 विकेटों के नुकसान पे। और टॉम कोलर कैडमोर ने अपनी निफ्ट सेंचुरी भी मुकम्मल, 45 गेंदों पे 56 रन बनाए, जिसमें 5 चौके और 3 छक्के शामिल थे और इनका स्ट्राइक रेट था 124। पेशावर ज़ल्मी की इनिंग की पेस बात की जाए तो पहले 6 ओवर में, क्योंकि 3 विकेटें गिर चुकी थी 2 के स्कोर पे, तो पहले 6 ओवर में 41 रन बनाए,
اور 3 کھلاڑی ان کے. پھر انہوں نے اپنی نف سینچری جو ہے وہ 6.5 اوورز میں مکمل کی. اس کے بعد اگر 100 رنز دیکھے جائیں پشاور زلمی کے تو 12.3 اوور میں 100 رنز مکمل کیے اور اپنے 150 رنز 17.3 اوورز میں مکمل کر لیے اور اس طرح پھر فنش کیا 20 اوور میں 5 وکٹوں کے نقصان پر 197 رنز بنا کر. کراچی کنگ کی بولنگ کی بات کی جائے تو محمد عامر نے جس طرح پہلے 2 اوور میں 2 وکٹیں حاصل کر لی تھی، اوور آل 4 اوور میں اپنے 26 رن دے کر 4 وکٹیں حاصل کی. 6.50 کا ان کا اکانومی ریٹ رہا. 13 ڈاٹ بالز کرائیں، 3 چوکے اور 1 چھکا ان کی بولنگ پہ لگا. دوسری جانب عامر یامین نے 4 اوور میں 1 میڈن 38 رن دیے اور کوئی وکٹ حاصل نہیں. پھر عاقف جاوید ہیں، بہت ایکسپینسو ثابت ہوئے. 4 اوور میں 58 رن اور کوئی وکٹ حاصل نہیں کی اور ان کا اکانومی ریٹ تھا 14.50 اور 6 چوکے 4 چھکے اور 2 وائڈ ان کی بولنگ میں شامل. اماد وسیم 4 اوور میں 46 رن دیے، کوئی وکٹ حاصل نہیں کی. 11.50 کی اوسط سے رن دیے، 2 چوکے اور 4 چھکے ان کی بولنگ پہ لگے. اور پھر تبریز شمسی، ان کی بولنگ بڑی اکنامیکل رہی. جس طرح عامر نے 4 میں 26 دیے، انہوں نے بھی 4 اوور میں 25 رن دے کر 1 وکٹ حاصل. 198 رنز کے تعاقب میں کراچی کنگز کا آغاز تو اچھا تھا کیونکہ 4.3 اوور میں 40 رنز بنا لیے تھے بغیر کسی وکٹ کے نقصان پر اور اس میں میتھیو ویڈ نے 26 گیندوں پہ 37 رنز بنائے تھے. لیکن اس کے بعد دیکھا جائے 40 پہ کوئی آؤٹ نہیں اور پھر جو وکٹیں گرنے شروع ہوئیں تو 95 پہ 5 کھلاڑی ان کے آؤٹ ہو چکے تھے. اور ان مڈل اوورز کی بات کی جائے، اس میں جو وکٹس لی ہیں وہ دونوں افغانستان کے بولر ہیں مجیب الرحمان اور عظمت اللہ عمر زئی، اور ان دونوں نے کنٹرول کیا اور کمبائن ان دونوں کے کوٹے کا دیکھا جائے 8 اوور میں 56 رن دے کر 5 وکٹیں حاصل کر کے کراچی کنگ کی بیٹنگ لائن اپ کی کمر توڑ. میتھیو ویڈ نے نف سینچری سکور کی، 41 گیندوں کا سامنا کرتے ہوئے 53 رنز بنائے، 9 چوکے ان کی اننگ میں شامل تھے. 129 کا ان کا اسٹرائک ریٹ. لیکن ان کو 2 چانسز بھی ملے اور پہلا ان کا 1 کے سکور پہ کاٹ بیہائنڈ ہوا لیکن نہیں ریویو لیا گیا، کسی نے بھی پک نہیں کیا. اور دوسرا جب ان کا انفرادی سکور 19 تھا تب بھی ان کا ایک کیچ ڈراپ کیا گیا. اپارٹ فرام میتھیو ویڈ، کراچی کنگ کے کیپٹن اماد وسیم جو اس لیگ میں بیٹنگ کے حوالے سے بہت اچھی فارم میں، انہوں نے کل پھر ایک اور نف سینچری، ناقابل شکست نف سینچری سکور کی. 30 گیندوں کا سامنا کرتے ہوئے 10 چوکوں اور 1 چھکے کی مدد 190 کے اسٹرائک ریٹ سے 57 رنز بنائے اور وہ ناٹ آؤٹ رہے. کراچی کنگ کی اننگ میں جہاں پہلی وکٹ پہ 27 گیندوں پہ 40 رنز کی پارٹنرشپ ملی، اس کے علاوہ آپ کو تھرو آؤٹ دی اننگ کوئی اور پارٹنرشپ، سگنیفیکنٹ پارٹنرشپ نظر نہیں آئی. لیکن آخر میں 9ویں وکٹ کی پارٹنرشپ میں اماد وسیم اور عاقف جاوید نے 27 گیندوں پہ 51 رنز کی پارٹنرشپ کریٹ کی اور اس 51 رنز کی پارٹنرشپ میں 20 گیندوں پہ 42 رنز بنائے اماد وسیم نے اور 7 گیندوں پہ 7 رنز بنائے عاقف جاوید. اماد وسیم کوشش تو انہوں نے بہت کی لیکن وہ رنگ نہ لائی کیونکہ آخری اوور میں 6 گیندوں پہ 37 رنز بنانے تھے جو کہ امپاسبل. کراچی کنگ کی جیسا میں نے کہا کہ وکٹیں 40 رنز کی اوپننگ پارٹنرشپ ضرور تھی 4.3 اوور میں جب ایڈم روزنگٹن جو ہے وہ آؤٹ ہوئے. ان کا کیچ پکڑا عامر جمال نے، بالر تھے عظمت اللہ عمر زئی. پھر اس کے بعد طیب طاہر آؤٹ ہو گئے اور اسکور تھا اس وقت ان کا 66 اور 7 اوورز کا کھیل ہو چکا تھا. پھر عرفان خان نیازی آئے اور ان کا کیچ روبن پاول نے پکڑا. بالر تھے مجیب الرحمان، 4 رنز بنا سکے. شعیب ملک، بہت زیادہ امیدیں ان سے وابستہ تھی. ایک اور شارٹ پچ بال عامر جمال کا اور شعیب ملک کے ہاتھ سے بیٹ سلپ ہو گیا اور پھر عامر جمال نے کاٹن بولڈ کیا. صرف 1 رن بنا پائے شعیب ملک. اماد وسیم جیسا میں نے کہا 57 رنز کے ساتھ ناٹ آؤٹ رہے. بین کٹنگ، ان کا کیچ پکڑا سبسٹیٹیوٹ فیلڈر جمی نیشم نے. بالر تھے عظمت اللہ عمر زئی، صرف 15 رنز بنا سکے. عامر یامین سلیش کر گئے، ایک کہوں گا کہ جارحانہ انداز سے لانگ آف پہ شاٹ کھیلنا چاہتے تھے لیکن گیند ہوا میں چلے گئی اور بابر اعظم نے ان کا زبردست کیچ پکڑا. عامر جمال کی یہ دوسری وکٹ. صرف 8 رنز بنا کر عامر یامین آؤٹ ہوئے اور تبریز شمسی کو عامر جمال نے کلین بولڈ کر دیا 0 کے سکور پہ. تو اس طرح عاقف جاوید اور اماد وسیم آخر تک ناٹ آؤٹ رہے اور انہوں نے مقررہ 20 اوورز میں 8 وکٹوں کے نقصان پر 173 رنز بنائے. تو اس طرح یہ 24 رن سے ان کو شکست کا سامنا کرنا پڑا. کراچی کنگ کی اننگ کی پیس کی بات کی جائے تو پہلے 6 اوور میں 55 رنز بنائے 1 وکٹ کے نقصان. تو جہاں پشاور زلمی نے پہلے 6 اوور میں 3 وکٹوں کے نقصان پر 41 رنز بنائے تھے، وہاں کراچی کنگ نے 1 وکٹ کے نقصان پر 55 رنز بنائے. تو یہ 14 رنز آگے بھی تھے اور ان کی 2 وکٹیں کم گری تھیں. اس کے بعد پشاور زلمی نے جس طرح اپنی نف سینچری 7ویں اوور میں جا کے مکمل کی، کراچی کنگ نے 5.3 اوور میں اپنے 50 رنز مکمل کر لیے. پشاور زلمی نے اپنے 100 رنز 12.3 اوور میں مکمل کیے تو کراچی کنگ نے بھی 12.1 اوور میں ہی جا کے مکمل کی. اور اس طرح اگر 150 رنز کی بات کی جائے تو پشاور زلمی نے اپنے 150 رنز 17.3 اوور میں مکمل کیے اور کراچی کنگ نے 17.5 اوور
اوورز میں, لیکن یہاں سے آخر کے 5 اوور جس میں نے کہا کہ پشاور زلمی نے 5 اوور میں 73 رنز بنائے, یہاں کراچی کنگ پیچھے رہ گئی اور اس طرح ان کو میچ میں شکست کا سامنا کرنا پڑا. اور اس شکست کی ذمہ دار پشاور زلمی کی بالنگ ہے, جنہوں نے آخر کے ڈیتھ اوور میں تھوڑی کنٹرول بالنگ کی اور میچ رابرٹسن سے جیتا. ارشد اقبال 4 اوور میں 38 رن دیے, کوئی وکٹ حاصل نہیں کی. مجیب الرحمان جو کیرم بال کرتے ہیں افغانستان کے, انہوں نے 4 اوور میں 28 رن دے کر 2 وکٹیں حاصل کی. اور اس کے علاوہ وہاب ریاض 4 اوور میں 36 رن دیے, کوئی وکٹ حاصل نہ کر سکے. پھر عظمت اللہ عمر زئی 4 اوور میں 28 رن دے کر 3 وکٹیں حاصل کی, اور عامر جمال نے 4 اوور میں 43 رن دے کر 3 وکٹیں حاصل. پشاور زلمی کے رومن پاول جنہوں نے 34 گیندوں پہ 64 رنز کی دھواں دار اننگ کھیلی, ان کو مین آف دی میچ قرار دیا گیا. اس میچ کے نتیجے کے بعد پوائنٹس ٹیبل پہ کیا صورتحال ہے آپ کو بتاتے ہیں. لاہور قلندر بدستور پہلے نمبر پہ ہے, 5 میچ کھیلے 4 جیتے 1 ہارا, 8 پوائنٹ ہیں اور ان کا نیٹ رن ریٹ ہے 1.47. دوسرے نمبر پہ ملتان سلطان ہے, اس نے 6 میچ کھیلے 4 جیتے 2 ہارے, 8 پوائنٹس ہیں اور 0.84 ان کا نیٹ رن ریٹ ہے. تیسرے نمبر پہ اسلام آباد یونائٹیڈ 5 میچ کھیلے 3 جیتے 2 ہارے, 6 پوائنٹ ہیں اور -0.33 ان کا نیٹ رن ریٹ ہے. چوتھے نمبر پہ پشاور زلمی, جی ہاں پشاور زلمی میچ جیت کے چوتھے نمبر پہ آ گئی ہے, 6 میچ کھیلے 3 جیتے 3 ہارے, 6 پوائنٹس ہیں اور -0.89 ان کا نیٹ رن ریٹ ہے. کراچی کنگ میچ ہارنے کی صورت میں چوتھے سے 5ویں نمبر پہ چلی گئی ہے اور اب تک انہوں نے 7 میچ کھیلے 2 جیتے اور 5 میں شکست کا سامنا کرنا پڑا, 4 پوائنٹس ہیں اور ان کا نیٹ رن ریٹ ہے 0.56. اور چھٹے اور آخری نمبر پہ کوئٹہ گلیڈیٹرز 5 میچ کھیلے 1 جیتا 4 ہارے اور 2 پوائنٹس ہیں اور ان کا نیٹ رن ریٹ ہے -1.97. پاکستان سپر لیگ کا 18واں میچ آج لاہور قلندر اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کے درمیان قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلا جائے گا. And on this note, we come to the end of our show. Till our next program, it's goodbye from Sports 360. Keep on watching Sports 360 with Ahmed Hamad for latest news, views, and interviews of sports personalities from around the world.